تھیٹرز میں غنڈا گردی، اداکاراؤں کے لیے عدم تحفظ کی فضا۔ اداکارہ منزہ ملتانی نے وزیر اعلیٰ سے تحفظ کی اپیل کر دی۔ پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے اداکارہ کا کہنا تھا کہ فیصل آباد کے تھیٹروں میں با اثر اوباش افراد کا اداکاراؤں کو ہراساں کرنا معمول بن چکا ہے، فائرنگ اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں۔ سریعام بدماشی کرتے ہیں ہوٹل کے اندر جا کے، مختلف ہوٹلوں کے اندر، ہوٹل والے بولتے بھی نہیں ہیں، نہ ہی ان کو کچھ کہتے ہیں، ڈرتے ہیں لوگ۔ اور آرٹسٹ تو میں نے کوشش کی تھی کہ میں احتجاج کروں اس کے اوپر، سب آرٹسٹوں نے احتجاج کرنے کی کوشش کی، ان کو مختلف اس میں دھمکیاں دی گئی ہیں کہ آپ نے احتجاج کیا تو آپ کو کام نہیں کرنے دیا جائے گا۔ اداکارہ کا کہنا تھا کہ فیصل آباد میں متعلقہ تھانے میں پرچہ درج کرایا تو عمران وینس نامی شخص نے ٹیلی فون پر دھمکیاں دی۔ ضلع انتظامیہ نے ایکشن لینے کی بجائے تھیٹر بند کر دیا۔ انتظامیہ کو کہ ہمیں تحفظ دیں، ٹھیک ہے، ادھر کے گارڈ جو ہے ادھر پتہ ہی نہیں ہے گارڈ کیا ہے۔ اب دیکھو نا، ایک چیز کو تحفظ دینے کے بجائے انہوں نے تھیٹر بند کروا دیا ہے، کتنے لوگوں کا رزق رکا ہے، کتنے لوگوں کے معاملات رکے۔ منزہ ملتانی نے وزیر اعلیٰ سے اپیل کی ہے کہ فیصل آباد میں غنڈہ گردی کرنے والے عناصر کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ کیمرامین یاسر رفیق کے ساتھ طاہر بخاری، لاہور نیوز۔